अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। इस वक्त बहुत तकलीफ़ दे इंतहाई दुख भरी ख़बर जो है वो हम तक पहुँची है, जिसमें आप लोगों को अभी तक कुछ इत्तलात पहुँची होंगी और कुछ इत्तलात जो हैं वो अब मेरे थ्रू आप तक पहुँचेंगी। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इमरान खान साहब का जो कंटेनर है, जो उनका लॉन्ग मार्च का सिलसिला है, वो आगे से आगे बढ़ता चला जा रहा है। और फैसल वाउडा ने तो पहले ही कहा था कि बहुत सारी मैयतें, बहुत सारी लाशें और बहुत सारा खून उनको दिखाई दे रहा है। वो तो प्री प्लान्ड खून की बात कर रहे थे, लेकिन आज एक खूने नाहक बहा है। एक लड़की, एक रिपोर्टर लड़की जो कि बहुत ही बहादुर, बहुत ही निडर थी, बहुत जुर्रत वाली थी। चैनल 5 से उनका ताल्लुक था और वो इमरान खान के कंटेनर के नीचे आकर उनकी फौरी तौर पे मौके पे जाँ बहक वो हो गई हैं, डेथ हो गई है। उस हवाले से मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशंस दूँगी, कुछ इन्फॉर्मेशंस मुझ तक आई हैं और कुछ इन्फॉर्मेशंस जो हैं वो अभी मुझ तक पहुँचेंगी। जैसे-जैसे फर्दर डेवलपमेंट होगी मैं आप लोगों को बताऊँगी। लेकिन अब तक जो हुआ है वो मैं आपको बता देती हूँ और जो हक़ाइक़ आए हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। हुआ ये है कि एक वीडियो इस वक़्त सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है, जिसमें एक लड़की जो है इमरान खान के कंटेनर के नीचे कुचली गई है और कुचली हुई हालत में वहाँ पर बहुत सारा अवाम का जम्मे गफ़ीर वहाँ पर जमा है, बहुत सारे लोग वहाँ पर जमा हैं। उन्होंने बहुत कोशिश की कि उस लड़की को उस कंटेनर के नीचे से निकाल के फ़ौरी तौर पे अस्पताल जो है वो शिफ्ट किया जाए। फिर उसके बाद बड़ी मुश्किल से उस कंटेनर के अंदर से कुचली हुई लाश को निकाला गया और उनको लाहौर के करीबी अस्पताल जो है वो मुंतकिल किया गया। लेकिन अस्पताल वालों ने ये बताया कि ख़ातून जो हैं जिस वक़्त वो कंटेनर के नीचे आई हैं, उसी वक़्त वो मौके पर जाँ बहक हो चुकी हैं। अब ख़ातून के बारे में जो डिटेल्स अब तक इब्तदाई मालूमात के अकॉर्डिंगली मुझ तक पहुँची हैं, वो ये है कि ख़ातून बेसिकली एक रिपोर्टर हैं, एक सहाफ़ी हैं और पिछले काफ़ी अरसे से वो चैनल 5 के साथ जो है वो मुंसलिक थीं। और उनका जो ताल्लुक अभी तक जो मेरी इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग मुझे बताया जा रहा है वो ये है कि उनका ताल्लुक इचरा या उसके गिरदो-नवाह के इलाके से है। और मुझ तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँची है कि ख़ातून जो है वो मैरिड भी थीं। कुछ लोग कह रहे हैं कि उनके 3 बच्चे हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि जी उनके 4 बच्चे हैं। उनके एक साथी रिपोर्टर ने मुझे ये बात बताई है और जैसे-जैसे मैं कन्फर्म करूँगी और कोशिश करूँगी कि उनके घर से भी ख़बरें आप तक पहुँचाऊँ, लेकिन मुझे ये पता चला कि जैसे ही ये जो इमरान खान का लॉन्ग मार्च है, ये पहुँचा जनाब अली कामोकी के पास, तो वहाँ पर पहुँचकर आहिस्ता-आहिस्ता ये कंटेनर चल रहा था। हालाँकि कंटेनर आहिस्ता ही चल रहे होते हैं, लेकिन वही बात है कि जिसकी आखिरी साँस लिखी हो तो फिर उसको कोई रोक नहीं सकता। सदफ़ के बारे में 2 मुतज़ाद ख़बरें इस वक़्त तक आ रही हैं कि उनकी डेथ की रीज़न क्या है। वैसे तो कॉज़ ऑफ़ डेथ जो है वो आगे जाके पता चलेगी, लेकिन अभी तक जो क़यास रइयाँ की जा रही हैं, उसमें एक रीज़न ये बताई जा रही है कि सदफ़ नीचे हजूम के साथ मौजूद थीं और वो चाहती थीं कि वो कंटेनर के ऊपर चढ़ जाएँ और उसके लिए वो कोशिश में थीं कि वो किसी तरीके से भाग कर ताक़ुब कर रही थीं कंटेनर का। और उन्होंने कोशिश की कि वो चढ़ जाएँ, लेकिन जैसे ही उन्होंने कंटेनर के ऊपर पैर रखा, तो अनबैलेंस्ड होने की वजह से उनका जो पैर है वो वहाँ से फिसला और वो सीधी जो है कंटेनर से नीचे आकर गिरीं और उनकी बॉडी जो है वो सीधी वहाँ पे जो कंटेनर के टायर्स हैं उनके नीचे कुचली गई। एक तो ये रीज़न बताई जा रही है और दूसरी रीज़न जो है वो ये बताई जा रही है कि सदफ़ जो हैं वो ऑलरेडी पहले से ही कंटेनर के ऊपर खड़ी थीं और वहाँ से वो नीचे गिरीं और नीचे गिरने के बाद वो ट्रक के नीचे यानी कि आ गईं, कंटेनर के नीचे आ गईं। अच्छा, अब जनाब कंटेनर गुज़र गया, ज़िंदगी की बाज़ी वो हार गईं, जो नुकसान उनका होना था वो हो चुका। वहाँ से अवाम ने फ़ौरी तौर पे उनको जब उठाया और अस्पताल मुंतकिल किया लाहौर के अस्पताल में, तो उस वक़्त तक तो वो जान की बाज़ी हार चुकी हुई थीं। चैनल 5 के ऊपर उनका आइडेंटिटी लिखा हुआ था, चैनल से राब्ता किया गया, चैनल को बताया गया कि भई इस तरह से आपकी ख़ातून रिपोर्टर की डेथ हो गई है। चैनल ने फ़ौरी तौर पे सदफ़ के घर वालों से राब्ता किया, उनके शौहर और उनके बच्चों को मुबैना तौर पे जब ये बताया गया, तो बताया ये जा रहा है कि उनके घर में इस वक़्त बहुत रिक्कत आमेज़ मनाज़िर ये हैं कि उनके बच्चे रो-रो के हलकान हुए हुए हैं, बच्चे अभी बहुत छोटे हैं और जो उनके हस्बैंड हैं वो गम से जो हैं वो बार-बार बेहोश हो रहे हैं, क्योंकि उनकी मिसेज़ तो वहाँ पर जलसा कवर करने गई हैं, जलसा या लॉन्ग मार्च कवर करने के लिए गई थीं। और मैं आपको ये बताऊँ कि सदफ़ के बारे में हमें ये पता चला है कि उनको कोई बहुत अच्छी सैलरी नहीं दी जाती थी, उनका जो मुआवज़ा था वो बहुत कम था। लेकिन उसके बावजूद वो एक नीडी ख़ातून भी थीं और अपने बच्चों का, अपने घर का पेट पालने की ख़ातिर वो बहुत अरसे से चैनल 5 के साथ मुंसलिक थीं। अगर बात करें चैनल 5 की, तो जितने भी पाकिस्तान के अंदर छोटे-छोटे चैनल्स हैं, यहाँ पर जो रिपोर्टर हज़रात हैं, उनकी वैल्यू का अंदाज़ा आप यहाँ से लगा लें कि ना उनको गाड़ी दी जाती है,
نہ ان کو ٹرانسپورٹ مہیا کی جاتی ہے، نہ ان کا میڈیکل ان کو ملتا ہے، نہ ان کو تنخواہ ٹائم پہ ملتی ہے۔ وہ بیچارے اس طرح سے کام کر رہے ہوتے ہیں جیسے مزدور ہوتے ہیں، لیکن جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ یہ کام چھوڑ دیں تو وہ کام بھی نہیں چھوڑ کے جا سکتے، کیونکہ ان کو کام ہی وہ آتا ہے۔ یعنی میڈیا سے جو منسلک لوگ ہیں وہ دوسرے کاموں کے بجائے میڈیا کے کام کو ہی پریفر کرتے ہیں۔ تو صدف کا بھی شمار انہی لوگوں میں تھا جو کہ دن رات جب چینل ان کو کال کرتا تھا اور کہتا تھا کہ ابھی فلانی جگہ چلی جاؤ، فلاں جگہ چلی جاؤ، جا کے کوریج کر کے آؤ، تو اس وقت یہ جو ٹاسک دینے والے ہوتے ہیں نا، یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم نے رپورٹرز کو کوئی بنیادی سہولیات بھی دینی ہے۔ اب دیکھیں، ایک نہتی لڑکی کو وہاں اتنے بڑے لانگ مارچ میں بھیج دیا بنا یہ سوچے سمجھے کہ وہاں پر تو ہزاروں کا ویسے ہی مجمع ہوگا، لوگ ہوتے ہیں، مرد حضرات ہوتے ہیں، کوئی بدتمیزی ہو سکتی ہے، رات کا ٹائم ہو، شام کا ٹائم ہو، کچھ ہو سکتا ہے خدا نخواستہ۔ مجھے ان کے کلیگ نے، ایک ساتھی کلیگ نے بتایا ہے کہ صدف کا یہ عالم تھا کہ کبھی وہ بیچاری رکشوں پہ بیٹھ کے ذلیل ہو رہی ہوتی تھی، بیچاری بھاگ بھاگ کے کوریج کر رہی ہوتی تھی، اور کبھی کبھی تو ان کے پاس ٹرانسپورٹ نہیں ہوتا تھا، رکشہ نہیں ہوتا تھا، تو وہ اپنے ہی کیمرہ مین کی بائک پہ بیٹھ کے چلی جاتی تھی، صرف اس لیے کہ ان کو وہ ٹاسک پورا کرنا ہوتا تھا جو میڈیا کی طرف سے ان کو دیا جاتا ہے۔ میں اپنے ارباب جو اقتدار ہیں ان سے یہ کہنا چاہوں گی کہ پاکستان میں اس وقت جو سب سے مظلوم ہے نا، وہ دو طبقات ہیں۔ ایک وہ جو بیچارے مزدوری کرتے ہیں، اور ایک وہ مزدور جو میڈیا میں کام کرتے ہیں، وہ بھی مزدور ہوتے ہیں، کیونکہ جو آپ کے چینلز پہ بیٹھے ہوئے بڑے بڑے اینکر پرسنز ہوتے ہیں ان کو تو آپ نواز دیتے ہیں، لیکن جو نیچے کا عملہ ہوتا ہے، طبقہ ہوتا ہے، جو آپ کے کیمرہ مینز ہوتے ہیں، جو آپ کے لائٹ مینز ہوتے ہیں، جو آپ کے کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کو تو کوئی پوچھتا بھی نہیں، ان کے گھروں میں فاقے ہو رہے ہوتے ہیں۔ صدف کے کچھ لوگ بتا رہے ہیں 4 بچے ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں کہ 3 بچے ہیں، اور میں نے ڈیوٹی لگائی ہے اپنے رپورٹر کی، وہ جلد ہی ساری انفارمیشنز ہم تک پہنچائیں گے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اب سوشل میڈیا پر یہ باتیں گردش کر رہی ہیں کہ ارشد شریف کے لیے تو بہت ساری آواز اٹھائے گی کیونکہ ان کا ایک بڑا نام تھا، لیکن کیا صدف کے لیے بھی آواز اٹھائی جائے گی؟ کیا ان کے بچوں کو کی کفالت کے لیے بھی پیسے دیے جائیں گے؟ کیا صدف کو بھی گھر دیا جائے گا؟ کیا اب ان کا کون ہوگا والی وارث؟ اب ان کی فیملی کا کیا ہوگا؟ کیا ان کو بھی کوئی مالی امداد دی جائے گی؟ اس حوالے سے عمران خان کو خاص طور پہ جو ہے وہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ عمران خان نے فوری طور پہ اپنی تقریر کی، کنٹینر پہ کھڑے ہو کے انہوں نے کہا یہ حادثہ پیش آیا ہے، اس کے پیش نظر ابھی ہم اپنا لانگ مارچ جو ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے روک دیتے ہیں۔ فواد چودھری نے بھی اپنا بیان جاری کیا۔ فواد چودھری نے کہا کہ صدف سے زیادہ جرت مند اور محنتی رپورٹر بہت کم دیکھے، ایک جی دار لڑکی۔ کل ہی عمران خان سے انٹرویو کے بعد صدف کا لاہور کی سب سے جی دار اور محنتی رپورٹر کے طور پہ تعارف کروایا گیا تو اس کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ کیا معلوم تھا کہ یہ ملاقات آخری ہوگی، خدا غریق رحمت کرے۔ صدف جو ہیں ابھی ایک دن پہلے انہوں نے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے خان صاحب کا انٹرویو کیا تھا، جس کے نتیجے میں فواد چودھری نے ان کا جو تعارف کروایا تھا وہ یہ کروایا تھا کہ بڑی جی دار اور محنتی لڑکی ہے، جس پہ وہ لکھ رہے ہیں کہ اس کی آنکھیں چمک اٹھیں، لیکن کیا پتہ تھا کہ یہ صدف کے ساتھ ان کی آخری ملاقات ہے۔ اور آج صدف جب دوبارہ لاہور سے ادھر پہنچی کوریج کرنے کے لیے تو انہوں نے دیکھا کہ کنٹینر جو ہے وہ بالکل آہستہ آہستہ سپیڈ میں جا رہا ہے، تو انہوں نے کوشش کی کہ وہ دوبارہ سے کنٹینر کے اوپر جا سکیں، خان صاحب تک اپروچ کر سکیں، لیکن انفارچونیٹلی ان کا پیر پھسلا اور ان کی ڈیتھ جو ہے وہ اس طریقے سے ہوئی ہے۔ اور شہباز شریف صاحب کا بھی رد عمل سامنے آیا ہے، انہوں نے بھی افسوس کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے بھی اپنا پیغام جاری کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ بہت ہی متحرک اور محنتی رپورٹر ہمیں پتہ چلا ہے کہ وہ ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی غریق رحمت کرے۔ لیکن بات یہ ہے کہ صرف ہمدردی کر دینے سے اور 4 دن پوسٹ لگا لینے سے یا ہمارے ویڈیوز بنا دینے سے کچھ نہیں ہوگا تب جب ان کے بچوں کی کفالت کا بندوبست کیا جائے گا، ان کے بچوں کی تعلیم کا بندوبست کیا جائے گا، اور ساتھ میں ان لوگوں کا بھی بندوبست کیا جائے جو اس وقت بیچارے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں چینلز کے اوپر، اور چینل مالکان ان کے بارے میں بالکل بھی نہیں سوچتے، بس وہ ان کو ٹاسک دیتے ہیں، چاہے وہ لڑکا ہے لڑکی ہے، رات کے 2 بجے کچھ بھی ہے، وہ کہتے ہیں بس پہنچو وہاں پر، کچھ بھی ہو جائے پہنچو، ہمارا یہ کام ہونا چاہیے، چاہے تم مرو جیو۔ کوئی رولز بننے چاہیے، کوئی ریگولیشنز بننے چاہیے، پاکستان کے اندر پراپر میڈیکل کا سسٹم ہونا چاہیے، لوگوں کو سہولیات دی جانی چاہیے۔ اب آپ لوگوں کی باری ہے، آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ اس پورے واقعے کے بارے میں آپ لوگ کیا سوچتے اور سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے سمجھتے ہیں مجھے پرسنلی آپ لکھیں، میں آپ کو جواب دوں گی۔ میرا دل آج بہت زیادہ رنجیدہ ہے، بہت پریشان ہے، بہت دکھی ہے، میں آپ کو پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔